دنوں سے کہ وہ اپنے دن گنے نزدیک آ رہا ہے مہینہ حسین کا بھیا جس کو کمپٹیشن کرانا ہے وہ کرا لے ٹھیک ہے اب کوئی کھلاڑی کوئی ڈسٹرب نہیں کر سکتا کوئی بھی بجاؤ ٹھیک ہے تڑپ تڑپ کمرے گا سالا تیرے لیے ہلو بھیا جس کو کمپٹیشن